إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل ثناؤه في كتابه المجيد المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین انسان کو اللہ تعالی نے جو نعمتیں عطا کی ان میں سے عظیم نعمت عقل و دانش اور حکمت و دانائی ہے ورنہ اس کائنات میں رہنے والا اس سرزمین پر بسنے والا ہر جاندار کسی حد تک اپنے نفع و نقصان کی پہچان ضرور رکھتا ہے لیکن عقل و حکمت دانائی اور ہوش مندی یہ وہ نعمتیں ہیں جو اللہ نے انسان کو عطا کی اور اسی نعمت کی بنیاد پر اللہ نے انسان کو مکلف کیا کہ وہ اللہ کی اطاعت و فرما برداری کر سکے اپنے لیے کیا نفع بخش ہے اور نفع بخش چیز
کتنی مقدار میں ہو تو اسے نفع پہنچا سکتی ہے، اور اسی نفع پہنچانے والی چیز کی وہ کون سی مقدار ہے جو انسان کو نقصان پہنچاتی ہے، اس کی پہچان اللہ نے انسان کو عطا کی۔ یہ دنیا کا مال و متاع، یہ دنیاوی زندگی، در حقیقت یہ بڑی ہی رنگین، خوشگوار اور اپنی طرف کھینچنے والی بڑی ہی جذاب چیز ہے۔ امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری میں ایک روایت نقل کی ہے، حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ مانگا، آپ نے مجھے دیا۔ میں نے کچھ اور مانگا، آپ نے مجھے مزید مال دیا، مزید آپ نے مجھے پیسہ دیا۔ میں نے کچھ اور کا مطالبہ کیا، میں نے کچھ اور مزید مانگا، آپ نے مجھے مزید دیا، مجھے کچھ اور دیا، مال و دولت سے مجھے نوازا، آپ نے کبھی اپنا ہاتھ نہیں روکا۔ پھر اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطاب کرتے ہوئے بڑی ہی جامع نصیحت کی۔ آپ نے کہا کہ یا حکیم ابن حزام، یا حکیم، هذا المال خضر حلو، کہ حکیم یاد رکھو، یہ پیسہ، یہ مالداری، یہ نعمتیں، یہ دنیا بڑی ہی سرسبز و شاداب ہے، دیکھنے میں بڑا دل لبھاتی ہے، چکھنے میں بڑی میٹھی ہے، دیکھنے والے کو خوش کر دیتی ہے۔ فمن اخذه بسخاوت نفس بورك له فيه، یاد رکھو، اگر تم یہی مال، یہی دولت اپنے اس سخی دل کے ساتھ لو، نفس میں سخاوت ہو، قناعت ہو، جو اللہ نے دیا ہو اسے کافی سمجھنے کی طاقت ہو، تو بڑی برکتیں اس میں اللہ تعالیٰ ڈال دیتا ہے، بڑی برکتیں اللہ اس میں ڈال دیتا ہے۔ وَمَنْ أَخَذَهُ بِإِشْرَافِ نَفْسٍ لَمْ يُبَارَكْ لَهُ فِيهِ، اور جو یہ مال حاصل کرے لیکن دل میں اس کے ابھی لالچ باقی رہے، اس کی آنکھیں اٹھ اٹھ کر کے باقی مال کی طرف پڑتی ہوں، اس کے دل میں خیالات مزید مال سے لگے ہوئے ہوں، جو ہاتھ میں ہو اس پر اس کی نظر نہ ہو، بلکہ جو ہاتھ میں نہ ہو اس سے اس کا دل اٹکا ہوا ہو، لم یبارک لہو فی، تو جو ہاتھ میں مال ہوتا ہے اس میں برکت نہیں ہوتی، برکتیں اٹھا لی جاتی ہیں۔ وَكَانَ كَالَّذِي يَأْكُلْ وَلَا يَشْبَعْ، آپ نے مثال دیتے ہوئے کہا کہ اس کی مثال ویسے ہی ہے جو کھا تو رہا ہے لیکن اس کی بھوک مٹنے کا نام نہیں لیتی، کھا رہا ہے، کھا رہا ہے، اس کی بھوک ہے کہ ختم ہی نہیں ہوتی۔ یہ مثال ہے اس آدمی کی جو اس دنیا کے مال کی طرف اپنی لالچ بھری نظر رکھے، اپنے دل میں قناعت نہ رکھے، تو ہاتھ کا مال بھی بڑا کم لگتا ہے، برکتیں اس سے چھین لی جاتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس مال و متاع سے متعلق، پیسے سے متعلق، جائیدادوں سے متعلق، دنیاوی نعمتوں سے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو قاعدہ ہمیں دیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو قاعدہ ہمیں دیا، وہ قاعدہ یہ ہے کہ انسان اپنے نفس، اپنے دل، اپنے دماغ کو قناعت پسند بنانے کی کوشش کرے۔
ایک روایت میں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطاب کرتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ابن حبان کی روایت ہے کہ یا ابا ذر اترى کثرۃ المال هو الغنا، کہ ابو ذر بہت زیادہ مال مل جائے تو تم اسے مالداری سمجھتے ہو؟ کہا کہ ہاں اللہ کے نبی. پھر آپ نے پوچھا اترى قلۃ المال هو الفقر، کہ ابو ذر یہ بتاؤ کہ اگر مال کم ہو، پیسہ کم ہو، کمائی کم ہو تو کیا اسی کو تم فقیری سمجھتے ہو؟ تو کہنے لگے کہ نعم یا رسول اللہ، بات ایسی ہی ہے کہ جس کے پاس مال زیادہ ہے وہ مالداری ہے، جس کے پاس مال کم ہے وہ فقیری ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ سنو، مالداری فقیری یہ نہیں ہے، الغنا غنا النفس والفقر فقر القلب. مالداری در حقیقت یہ دلوں کی مالداری ہے، سوچ کی مالداری ہے، اور فقیری یہ دلوں کی فقیری، سوچ کی فقیری ہے. تو معزز حاضرین، دلوں میں حرص، لالچ، مزید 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 کی محبت، یہ در حقیقت فقیری ہے، محتاجی ہے، جو انسان کو محتاج بنا کے رکھ دیتی ہے. اس کے اپنے ہاتھ کا مال اس کا مال نہیں رہ جاتا، اس کے اپنے ہاتھ کے مال سے اس کی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی، کیونکہ اس کی نظریں اس مال پہ لگی ہیں جو اس کا اپنا نہیں ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں کہا ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امت المال. آپ نے کہا کہ دیکھو، ہر امت کا ایک بڑا فتنہ ہوتا ہے، ہر امت میں ایک بڑا فتنہ ہوتا ہے، اور میری امت کا سب سے بڑا فتنہ اگر کوئی ہے تو مال اور پیسہ ہے. یہ میری امت کا بڑا فتنہ ہے. اور مال حلال طریقے سے ہو، قناعت پسندی کے ساتھ ہو، اللہ کی تقدیر کی رضامندی کے ساتھ ہو، دوسروں کے مال پر جو مال اپنے پاس نہ ہو اس پر نظر رکھے بغیر ہو، تو ایک مسلمان کے لیے بڑا ہی بابرکت مال وہ ہوتا ہے، چاہے مختصر سا کیوں نہ ہو، چاہے مختصر سا کیوں نہ ہو، وہ مال بڑی برکت والا مال اس کے لیے ہوتا ہے. اور وہی مال اگر شریعت کے دائرے سے، شریعت کے اخلاق سے نکل جائے، مال کی حرص و لالچ دلوں میں بیٹھ جائے، تو اللہ کے نبی نے کہا وَفِتْنَةُ أُمَّتِي المال، یاد رکھو میری امت کا سب سے بڑا فتنہ یہی مال ہے. تو معزز حاضرین، مال و غنیمت، دنیا کی نعمتیں یقیناً یہ انسان کی ضرورت کے لیے ضروری ہیں. نِعِمَّا الْمَالُ الصَّالِحُ لِلرَّجُلِ الصَّالِحِ، اللہ کے نبی نے کہا کہ حلال مال ایک مؤمن کے لیے بڑی بہترین نعمت ہے، بڑی مددگار چیز ہے. تو مال سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے، مالداری سے یا پھر مال کے کمانے سے، پیسوں سے، دنیا کی اس مختصر سی قیمتوں سے انسان کو کبھی چھٹکارا نہیں ہے. لیکن وہی مال بجائے اس کے کہ انسان کے ہاتھ میں نہ رہ کر کے انسان کے دل کے اندر بیٹھ جائے، تو یہ مال ایک بیماری بن جاتا ہے. معزز حاضرین، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے جس کو ابن حبان نے بیان کیا، کہتے ہیں ان اللہ یبغض کل جعفری جواب سخاب فی الاسواق. اللہ تعالی نفرت کرتا ہے، اللہ نفرت کرتا ہے سخت مزاج لوگوں سے، جن کے مزاج میں سختی ہو، جن کے دلوں میں سختی ہو. اور اللہ نفرت کرتا ہے سخت مزاج لوگوں سے، اور ان لوگوں سے جو مال کو جمع کر کر کے رکھتے ہوں، مال کو جمع کر کر کے رکھتے ہوں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے نفرت کرتا ہے. اور آپ نے مزید کہا سخاب فی الاسواق، بازاروں میں جا کر کے چیخ چیخ کر، پکار پکار کر کمانے والے، جی فتم باللیل، رات میں مردار کی طرح پڑھ کر کے سونے والے، وحمار بالنہار، اور دن میں گدھوں کی طرح محنت کرنے والے، اللہ ان سے نفرت کرتا ہے. عالم بامر الدنیا جاہل بامر الاخرہ، دنیا کی بڑی اسے جانکاریاں ہیں،
دنیا کی اچھی معلومات وہ رکھتا ہے، آخرت کی کوئی اسے معلومات نہیں ہے، آخرت کا کوئی اسے علم نہیں ہے۔ ایسے لوگوں سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اللہ بڑی سخت نفرت کرتا ہے۔ آپ نے جو صفات بیان کی وہ صفات اس حدیث میں جعدری، سخت مزاج، جواز، جمع کر کے رکھنے والا، سخاب فی الاسواق، بازاروں میں چیخ پکار کر کے بیوپار کرنے والا، بازاروں میں لگنے والا، رات میں پڑھ کر کے سونے والا، دن میں گدھے کی طرح محنت کرنے والا، نہ دنیا کی بڑی جانکاری اس کے پاس ہے، آخرت کی کوئی جانکاری اس کے پاس نہ ہو۔ یاد رکھیں، اللہ کے مبغوض بندے ہیں، اللہ کے مبغوض بندے ہیں جن کو اللہ کا، یوم الآخرہ کا کوئی احساس نہ ہو، جن کو اللہ کی کوئی فکر نہ ہو، اللہ کے قیامت کے دن اللہ نے جو رکھا ہے اس کے حساب و کتاب کو کوئی فکر نہ ہو۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں ہمیں سکھائیں اس میں ایک دعا یہ تھی، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا یسمع، کہ اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں ایسے علم سے جس سے نفع نہ ہو، ایسے دل سے جس میں خشوع و خضوع نہ ہو، اور ایسے دل سے جس میں قناعت پسندی نہ ہو، اور ایسی دعاؤں سے جو دعائیں قبول نہ ہوں۔ اس حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا کہ وَمِن نَفْسٍ لَا تَشْبَع، وہ نفس، وہ دل، وہ دماغ جو کبھی قناعت پسند نہ ہو، جتنا بھی ملے مزید کی تمنا اس کے دل میں رہے، جتنا بھی ملے دوسروں کے مال پہ اس کی نظر رہے، جتنا بھی ملے مزید کی وہ خواہش اپنے دل میں پالے رکھے۔ بالکل وہی مثال جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں دی، لو کان لابن آدم واد من مال یا واد مالا، اگر کسی انسان کے پاس ایک وادی بھر کر کے مال ہو تو وہ دوسری وادی کی تلاش میں نکلے گا، دوسری وادی کی تلاش میں نکلے گا۔ تو معزز حاضرین، دلوں کی یہ سوچ، دلوں دماغوں میں یہ بسنے والی گندگی، یاد رکھیں انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ یہ کبھی ختم نہیں ہونے والی ہے، یہ کبھی ختم نہیں ہوگی۔ خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زبانی اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ من ہما لا یشبعان، انس بن مالک کی روایت ہے کہ دو ایسے بھوکے ہیں جن کی بھوک کبھی مٹتی نہیں ہے، دو ایسے بھوکے ہیں جن کی بھوک کبھی نہیں مٹتی۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ منہوم فی علم، جس کو علم کا شوق ہو، علم بڑا سمندر ہے جس کا کوئی ساحل ہی نہیں ہے، علم بڑا سمندر ہے، علم کا بھوکا کبھی اس کی پیاس نہیں بجھے گی، کبھی اس کی بھوک نہیں مٹے گی۔ اور اللہ کے نبی نے دوسرے کے تعلق سے کہا منہوم فی دنیا لا یشبع، جو دنیا میں اپنا دل ڈال کے رکھ دے، لالچ پال لے، ہرس پال لے، یہ اس کا پیٹ کبھی نہیں بھرے گا، اس کا پیٹ کبھی نہیں بھرے گا۔ تو معزز حاضرین، دلوں کی صفائی کی ضرورت ہے۔ ہاتھ کا مال یا انسان کی اپنی پراپرٹی، یہ حقیقت میں مالداری اور فقیری نہیں ہے، مالداری فقیری اس کے اپنے دل کی بات ہے، اس کے اپنے ذہن کی سوچ ہے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ابن عمر کی روایت ہے، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتاه، حقیقت میں وہ کامیاب شخص ہے جو اسلام کو قبول کر لے اور جس کو اتنا مال ملے کہ جس مال کے بعد نہ اسے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت پڑے، نہ بہت زیادہ اس کے پاس مال ہو، برابر برابر کا مسئلہ ہو۔ وقنعه الله بما آتاه، اور اللہ نے جو دیا ہو اس میں اس کو قناعت پسند بنا دیا ہو، راضی برضا کر دیا ہو، خوش کر دیا ہو، اطمینان دے دیا ہو اسے، یہ بڑا کامیاب شخص ہے، یہ بڑا کامیاب شخص ہے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، اسی معنی کو فضالہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ نے اس انداز سے ذکر کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، طوبی لمن ہدی للاسلام وکان عیشہ کفافا وقنیع، کہ اس آدمی کے لیے جنتیں ہیں جس کو اسلام کی ہدایت مل جائے اور اسے جو زندگی ملی ہو کفاف کی زندگی ہو، کفاف کی زندگی، نہ زیادہ نہ کم، برابر برابر کا معاملہ ہو، وقنع، اور بالکل قانع ہو، قناعت پسند ہو، وہ اس کے دل میں اپنے حرص نہ پالے ہوئے ہو۔ تو معزز حاضرین، حرص اور لالچ کہ انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ انسان کے پاس اپنا مال ہے جو اس کی ضرورتوں کے لیے کافی ہے، جس سے اپنی دنیا بڑی آسانی سے وہ چلا سکتا ہے، حرص میں پڑ جائے، لالچ میں پڑ جائے،
تو یقیناً وہ سب سے پہلے اگر کسی کو نقصان پہنچائے گا تو اپنی ذات کو نقصان پہنچائے گا، اپنی ذات کو نقصان پہنچائے گا، کیونکہ یہ مال ایسی چیز ہے کہ اس کی محبت ایک مرتبہ دل میں بیٹھ جائے تو وہ محبت کبھی دل سے نکلتی نہیں ہے. اسی لیے علماء کرام نے اس مال کے تعلق سے کہا کہ انسان مال کو بالکل بیت الخلاء کے مقام پہ رکھے، مال کو بیت الخلاء کے مقام پہ رکھے، مال کو بہت زیادہ مقام نہ دے، پیسوں کو بہت زیادہ مقام نہ دے. جس طریقے سے اسے بیت الخلاء کی ضرورت پڑے، ٹوائلٹ کی ضرورت پڑے تو ٹوائلٹ میں جاتا ہے، بیت الخلاء میں جاتا ہے، جیسے ضرورت ہو نکل کے آ جاتا ہے، تو بالکل مال کو اتنا ہی استعمال کرے جتنی اس کی ضرورت ہے، باقی وہ اللہ کے راہ پہ نکال دے، باقی وہ خیرات کے لیے رکھ دے، باقی وہ مستقبل کے لیے رکھ دے. لیکن دلوں میں لالچ پالے، دلوں میں محبت پالے. یاد رکھیں محبت ایک گھن ہے جو انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے. اور معزز حاضرین، ایک اور روایت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں اقتربت الساعہ، اقتربت الساعہ، ولا یزداد الناس علی الدنیا الا حرصا ولا یزدادون من اللہ الا بعدا. آپ نے کہا کہ قیامت قریب آ چکی ہے، قیامت قریب آ چکی ہے، لوگوں کی حالات یہ ہیں کہ لا یزداد الناس علی الدنیا الا حرصا، کہ لوگوں میں دنیا کے حرص، دنیا کی لالچ بس بڑھتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے، اور اللہ سے اتنے ہی دور وہ ہوتے جا رہے ہیں. جو جو لالچ بڑھی، جو جو مال کی محبت بڑھی، ویسے ویسے اللہ سے دور ہوتے چلے. تو معزز حاضرین، ذرا غور کریں، اپنی حالتوں پر ذرا غور کریں. جس کو اللہ نے جس نعمت سے نوازا ہے، وہ اپنے سے اوپر والے کی طرف نظر رکھ کے تمنائیں دلوں میں پالتا ہے کہ کاش میری روزی ویسی ہو جیسے فلاں کی روزی ہے، میری کمائی ویسی ہو جیسے فلاں کی کمائی ہے، میری سواری ویسی ہو جیسے فلاں کی سواری ہے، میرا گھر ویسے ہو جیسے فلاں کا گھر ہے، مجھے ویسی سہولتیں ملیں جیسے فلاں کو سہولتیں ملی ہیں، میرے بچے اس اسکول میں پڑھیں جس اسکول میں فلاں کے بچے پڑھتے ہیں دنیاوی اعتبار سے، یا پھر مجھے ویسی سہولتیں میسر ہوں جیسی سہولتیں فلاں کو ملیں. یہ ہم میں سے ہر ایک کا حال ہے، الا من رحم اللہ، الا من رحم اللہ. قناعت کہاں گئی، قناعت پسندی کہاں گئی؟ یہ اگر دلوں میں بیٹھ جائے نا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی ایک بڑی بدترین مثال پیش کی ہے، اس کی بڑی بدترین مثال پیش کی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ما ذئبان جائعان، بڑی اہم حدیث ہے، کہتے ہیں کہ ما ذئبان جائعان ارسل فی غنم بافسد لها من حرص المرء علی المال والشرف لدینه. آپ نے مثال بیان کرتے ہوئے کہا کہ کہیں دو بھیڑیے ہیں، بڑے بھوکے بھیڑیے ہیں، دو بھیڑیے ہیں، بڑے بھوکے بھیڑیے ہیں، ان بھیڑیوں کو بھوک کی حالت میں، سخت بھوک کی حالت میں اگر کسی بکری کے ریوڑ پہ چھوڑ دیا جائے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بکریوں کے ریوڑ کو کتنا نقصان وہ پہنچائیں گے، بکریوں کے ریوڑ کو کتنا نقصان وہ پہنچائیں گے. ایک عقل مند انسان سمجھ سکتا ہے دو بھوکے بھیڑیے بکریوں پہ حملہ کریں تو نقصان بہت زیادہ ہوگا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ بالکل اسی طریقے سے یا اس سے کہیں زیادہ اگر کوئی انسان مال کی محبت یا شرافت، شرافت سے مراد پوسٹ، اپنا ایک اسٹیٹس، اپنا ایک مقام، مال کی محبت یا اسٹیٹس کی محبت اگر اس کے دل میں بیٹھ جائے تو یہ حرص، یہ لالچ، یہ محبت اس کے دین کو اس سے زیادہ برباد کر دے گی، جس سے زیادہ برباد، جتنا زیادہ برباد بھیڑیے بھی بکریوں کو نہیں کریں گے، بھیڑیے بھی بکریوں کو اتنا نقصان نہیں پہنچائیں گے جتنا نقصان یہ محبت انسان کے دین کو پہنچاتی ہے. تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو صاف کریں، اپنے ذہن کو صاف کریں، اپنی سوچ کو صاف کریں، دلوں میں مال کی محبت نہ پالیں. اللہ نے جتنا لکھا ہے اتنا ملے گا. نبی کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جبریل نے ابھی ابھی میرے دل میں بات ڈالی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے کہا کہ جبریل نے ابھی ابھی میرے دل میں بات ڈالی ہے کہ اللہ نے جس کے حق میں جتنا رزق رکھا ہے وہ کھائے بغیر اسے موت نہیں آئے گی، اسے اتنا کھانا ہی ہے. بعض روایات میں ایسے آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا
کہ جس طریقے سے موت تمہارے پیچھے لگی ہے تم کو پا کے رہے گی، ویسے تمہارا رزق تمہارے پیچھے لگائے تم کو مل کے رہے گا۔ لیکن لالچ یہ انسان کو برباد کر دیتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو، اپنی سوچ کو، اپنے دماغوں کو صاف رکھیں۔ اللہ نے جو مال عطا کیا ہے اس پر قناعت پسند بنے، قناعت پسند بنے۔ اللہ نے جتنا دیا ہے اس کے شکر گزار بنے اور اللہ کی شکر گزاری کریں، اور اللہ کے اس مال کو حلال میں استعمال کریں، پاک چیزوں کو پاک جگہ لگائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کی صفائی فرمائے، اللہ تعالیٰ حرص و لالچ سے اور ہر قسم کی تمع سے ہمارے دلوں کو صاف رکھے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مل خمر صرفا باذهب لعقول الرجال من الطمع، کہ جب انسان شراب پی لے تو شراب انسان کے عقل، دماغ، سوچ پر پردہ ڈال دیتی، ابھی وہ سوچ نہیں سکتا، بھلا بھلا، برا برا دکھائی نہیں دیتا، اچھائی برائی میں تمیز نہیں کر پاتا۔ جب شراب پی لے تو اس کی عقل غائب ہو جاتی ہے۔ اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جس دل میں لالچ جگا کر جائے، جس دل میں مال کی محبت جگا کر جائے، تو شراب سے زیادہ برا حال اس کا کر دیتی ہے، شراب سے کہیں زیادہ اس کے عقل پر پردہ ڈال دیتی ہے۔ تو مال کی لالچ میں ایک مرتبہ بندہ پڑ جائے تو نہ اسے حرام کی فکر، نہ اسے حلال کی فکر، نہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر، نہ کسی اور کی عزتوں کا، کسی اور کے مال کا احترام، بس حرص، لالچ، طمع، یہی اس کے دل میں جگہ کر جاتی ہے۔ اب اس کے بعد اس کے دین کا، اس کی دین کی بربادی کا کیا پوچھنا۔ جس طریقے سے شرابی کو اپنے نہ عزت کا، نہ اپنے مقام کا، نہ اپنے مرد ہونے کا، نہ کسی چیز کا ہوش نہیں رہتا، یہ لالچ جب دل میں جگا کر جائے تو اس کا ہوش اس سے اڑا دیتی ہے۔ اور اسی طریقے سے یہی مال اگر انسان کے پاس بہت ہو لیکن دل میں لالچ نہ ہو تو اس مال میں کوئی حرج نہیں ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی مجھے بلا کر کے کبھی مال دیا کرتے تھے، درہم و دینار دیا کرتے، پیسہ دیا کرتے، میں کہتا مجھے ضرورت نہیں، آپ مجھ سے زیادہ محتاج کو دے دیں۔ ایک اور مرتبہ آپ نے کچھ دینا چاہا، میں نے وہی بات کہی کہ مجھے نہیں، کسی اور کو آپ دے دیں، تو اللہ کے نبی نے مجھے نصیحت کی، کہا خود ہو، جب میں دے رہا ہوں تو لے لو، جب میں دے رہا ہوں تو لے لو، یاد رکھو، یاد رکھو۔ آپ نے کہا کہ ما جاءک من ھذا المال وانت غیر مشرف ولا سائل، کہ جو بھی مال تمہارے پاس تمہاری لالچ کے بغیر تمہارے پاس پہنچ جاتا ہے، تمہاری لالچ کے بغیر تمہارے پاس پہنچ جائے یا مانگے بغیر تمہیں مل جائے، اسے لے لیا کرو، اسے لے لیا کرو، اور جہاں پر تمہارا دل لگے اس کے پیچھے تم مت لگو، اس کے پیچھے تم مت لگو۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا انما انا خازن، میں ایک خزانچی ہوں، اللہ کے نبی نے کہا کہ میں ایک خزانچی ہوں، فمن اعطیته عن طیب نفس فیبارک له فیہ، اب جس کسی کو میں خوش ہو کر کے دے دوں تو بڑی برکتیں اس میں ہوتی ہیں۔ جیسے کوئی کسی کے پاس مانگنے پہنچ جائے، کوئی کسی سے مانگنے لگے، ایک مرتبہ مانگ لے وہ اٹھا کے دے دے تو بڑی برکتیں اس میں ہو جاتی ہیں، یا بغیر مانگے کے بلا کر کے کوئی کسی کو دے دے، بڑی برکتیں اس میں آ جاتی ہیں۔ اور اس کے مقابلے میں وَمَنْ أَعْطَيْتُهُ عَنْ مَسْأَلَةٍ وَشَرَحْ كَانَكَ الَّذِي يَأْكُلُ وَلَا يَشْبَعْ، اب جو آدمی پیچھے پڑ جائے، مانگنے لگے، مانگنے لگے، مانگنے لگے، اس کے دل میں حرص و لالچ ہو، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جس کو میں ایسی حالت میں دوں کہ مجھ سے مانگ مانگ کے لے رہا ہے، مانگ مانگ کے لے رہا ہے، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کی مثال ویسے جیسے کھا تو رہا ہے لیکن اس کی بھوک نہیں مٹ رہی ہے، کھا تو رہا ہے بھوک نہیں مٹ رہی ہے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، یاد رکھیں کہ مال اگر دنیا کی حرص، اگر مال کی محبت اگر دلوں میں بیٹھ جائے تو انسان کو برباد کر دیتی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے
اپنے صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا، واللہ للفقر اخشى علیکم، قسم اللہ کی مجھے تم پر فقیری کا ڈر نہیں ہے، محتاجی کا ڈر نہیں ہے، بھکمری کا ڈر نہیں ہے، للفقر اخشى علیکم، مجھے ڈر نہیں ہے کہ تم پر فقیری آ جائے تو تم برباد ہو جاؤ گے، ولیکن اخشى ان تبسط علیکم الدنیا، مجھے ڈر کس بات کا ہے کہ دنیا کی نعمتیں تمہارے سامنے کھول کر رکھ دی جائیں گی، دنیا کی نعمتیں تمہارے قدموں میں ہوں گی، تبسط علیکم الدنیا، ہوگا کیا، فتنافسوها کما تنافسوها فتہلککم کما اہلکتہم، تم کیا کرو گے، اس دنیا کے لیے پیچھے پڑو گے، دل میں لالچ پال کر کے اس کے پیچھے لگو گے، تنافسوها منافست کرو گے، وہ اس سے زیادہ بڑھنا چاہے گا، وہ اس سے زیادہ کمانا چاہے گا، وہ اس سے زیادہ نفع لینا چاہے گا، وہ اس سے بڑی کار رکھنا چاہے گا، وہ اس سے بڑا گھر بنانا چاہے گا، منافست ہوگی، مقابلہ ہوگا، جیسا پچھلے لوگوں نے مقابلہ کیا، یہود و نصارہ نے، پچھلی امتوں نے، نتیجہ کیا ہوا، فتہلککم کما اہلکتہم، یہ تم کو بھی برباد کر دے گی جیسے اس کو اس دنیا نے برباد کیا تھا، یہ تم کو بھی برباد کر دے گی جیسے ان کو اس دنیا نے برباد کیا تھا، اس لالچ نے برباد کیا تھا۔ تو معزز حاضرین، مال انسان کو برباد نہیں کرتا ہے، یہ دلوں کی لالچیں انسان کو برباد کر دیتی ہیں، یہ دلوں کی محبتیں، مال کی حرص، مال کی کثرت سے محبت، یہ انسان کو برباد کر دیتی ہے۔ اور ہم نے مثالیں اپنی زندگی میں دیکھی ہوں گی، ہم نے مثالیں اپنی زندگی میں دیکھی ہوں گی، جواری کرتے کیا ہیں، جواریوں کی مشکل کیا ہے، جو لوگ جوا کھیلتے ہیں کیا ہوتا ہے ان کے پاس، کچھ پیسہ لگایا، تھوڑا نفع نکل آیا، دل کی حرص بڑھنے لگی، کچھ اور لگایا، کچھ اور نکل آیا، اور لالچ بڑھ گئی، اور ڈالا، ڈالتے رہے، پورا چلا گیا، کچھ باقی ہاتھ میں نہیں رہا، یہ دلوں کی حرص اور لالچ ہے، یہ مال کی محبت ہے۔ ایسی مثالیں ہمارے اپنے معاشرے میں بے شمار ہمیں ملیں گی۔ انسان کے پاس اپنا گھر ہے، اپنا بیوپار ہے، اپنی تجارت ہے، اپنی دکان ہے، اپنی گاڑی ہے، سکون کی زندگی میں تھا، مال کی حرص دل میں آ گئی، لالچ دل میں آ گئی، کمانے کا جنون بڑھنے لگا، اپنا سب کچھ نکال دیا، کمانے کے پیچھے پڑا، دن یہ آیا کہ ہاتھ میں کچھ باقی نہیں رہا، سب کچھ نکل گیا۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، اللہ کے نبی نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ جس طریقے سے پچھلی قومیں دنیا کے پیچھے برباد ہوئی، ویسے تم بھی برباد ہو کے رہو گے، جس طریقے سے دنیا نے پچھلوں کو اجاڑ دیا، ویسے تم کو بھی اجاڑ دے گا۔ اور قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ مالداری عام ہو جائے گی، مال پھیلتا جائے گا، مال بڑھتا جائے گا، لیکن دلوں کے حرص بھی اتنی ہی بڑھے گی، دلوں کی لالچ بھی اتنی ہی بڑھے گی۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھیں، دلوں میں مال کی محبت نہ بھریں، حرص و لالچ سے اپنے دل کو معمور نہ کریں، اپنے دل کو قناعت پسند بنائیں، اپنے گھر کو قناعت پسند بنائیں، بیوی بچوں میں قناعت پسندی کی تعلیم دیں، بیوی بچے دوسروں کو دیکھ کر کے ورغلانا نہ سیکھیں، بیوی بچے دوسروں کو دیکھ کر کے خامخواہ کی خواہشات دلوں میں پیدا کرنا نہ سیکھیں۔ یہ مرد کی ذمہ داری ہے، گھر کی بڑی عورتوں کی ذمہ داریاں ہیں کہ خود بھی قناعت پسند رہیں اور اپنے گھر والوں کو بھی قناعت پسند بنائے رکھنے کی کوشش کریں، اپنے بچوں کو اس بات کی تربیت کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے، وہ بڑا بابرکت ہوتا ہے، بندہ اسی میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے آگے بڑھتا جائے تو اللہ نے جتنا اس کے حق میں رکھا ہے اللہ اسے دے کے رہے گا۔ اور لالچ ایک مرتبہ دل میں بیٹھ جائے، یہ حرص ایک مرتبہ دل میں بیٹھ جائے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کو متکاثر حتی زرتم المقابر، کہ اور کی محبت نے تمہیں اتنا غافل کر دیا کہ تمہاری موت تک آ گئی، تمہیں کوئی احساس تک نہیں ہوا، تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مال کے حرص، مال کے لالچ، مال کے تماع سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جتنا مال دیا ہے، جو صلاحیتیں دی ہیں، جو سہولتیں دی ہیں، جو فائدے اللہ نے ہمیں دیے ہیں، اللہ تعالیٰ اسی فائدے کو ہمارے لیے نفع بخش بنائے، ہماری دنیا و آخرت کو سنوارنے والا، سدھارنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دلوں سے مال کی محبت کو نکال دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سخاوت والا بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت والا بنائے، قناعت پسند بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک اس دنیا میں رکھے ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے، ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ شرک و بدعات سے محفوظ رکھے، نافرمانیوں سے محفوظ
محفوظ رکھے، موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر دے اور خاتمہ بالخیر کے ساتھ موت نصیب فرمائے اور مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔